ترمیم کا اعلان کر دیا گیا ہے کرپشن کے خلاف جنگی مذہبی فریضہ ہے یہ کہا گیا ہے سعودی علماء نے بھی بیان جاری کر دیا ہے بادشاہ اور ولی عہد کو بدنام یا ان کی توہین کرنے والے کو 5 سے 10 برس قید کی سزا ہوگی اسلحہ اور دھماکہ خیز مواد کے ساتھ دہشت گرد حملہ کرنے والے کو 10 سے 30 برس قید کی سزا ہوگی جبکہ اسلحہ اور ٹیلی کمیونیکیشن آلات کے ذریعے دہشت گردی کی تربیت لینے والوں کو 20 سے 30 برس قید کی سزا ہوگی اکیڈمک سماجی یا میڈیا کے ذریعے اپنے سٹیٹس کو غلط استعمال کرنے والے کو 15 برس قید کی سزا ہوگی